वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हैं एमएस इकबाल टीवी चैनल। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। के सस्ते तरीन सौदे किए थे, इन्हें सलाखों में डाला गया और वो पेशियां भुगतने पर मजबूर हुए। तारीख याद रखेगी कि अपने दौर में 55 रुपए चीनी बेचने वालों को करप्ट कहा जा रहा था और हुक्मरान महंगाई कम करने की बजाय इसके फवायद गिनवा रहे थे। चीनी कितनी महंगी है, 9% इन्फ्लेशन, तो कितना फर्क पड़ गया 9% से। अगर मैं जिस हुकूमत ने दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन किए, मुल्क में अमन की सूरत हाल बेहतर की, वही हुकूमत रांदाए दरगाह ठहरी। एक ऐसा वजीर आजम आया था जो गाड़ियां, गायें, भैंसें और मुर्गियां बेचकर मईशत चलाना चाहता था। हमने देसी मुर्गियों की, हमने उनको अंडे देंगे, बच्चे देंगे। असल में मैं थोड़ा सा ट्रेंड नहीं हूँ ना, कोई साथ होती है, मैं कहता हूँ देखो ये कितना बड़ा जुल्म हो रहा है, तो वो कहती है आप प्राइम मिनिस्टर हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहम्मद शाहिद इकबाल आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा अपने पाकिस्तान के हुक्मरानों के बारे में। मैं कोई सियासी आदमी नहीं हूं, ना मुझे कोई सियासत से दिलचस्पी है। मैं एक दिन बैठा प्रोग्राम देख रहा था तो उसमें मुझे कुछ क्लिप नज़र आए जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, और मैं हैरान हूं कि अल्लाह ताला ने ये हमारे हुक्मरान किस तरह के पैदा किए हुए हैं। इस तरह के भी लोग होते हैं, इस तरह के भी हुक्मरान होते हैं जिनको पता ही नहीं है कि हमारे मुल्क में क्या हो रहा है, हम कौन हैं, हमारा मकसद क्या है, हमारा काम क्या है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ ये तस्वीरें हैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों, ये मेरी एक छोटी सी दुकान है जो तकरीबन 7-8 साल से चला रहा हूँ, और मैं अपने इस काम से पिछले 7-8 साल से वाबस्ता हूँ। ये सीड्स और जानवरों के लिए खालवंडा जात की एक दुकान है। दोस्तों, ये सामने जो आपको ये तस्वीर नज़र आ रही है ना, ये मेरी दुकान की है। ये तस्वीर जो है ये इस हुकूमत के आने से पहले की है। इसका मकसद दिखाने का ये है कि उस वक़्त महंगाई, उस वक़्त के हालात और आज के हालात महंगाई के हवाले से। देखो माशाल्लाह दुकान सेटअप ठीक था, भरी हुई है, अल्लाह ताला रोज़ी भी बहुत अच्छी देता है। और इसको दिखाने का मकसद ये है कि ये इस हुकूमत के आने से पहले की ये जो तस्वीर है, और अब इस हुकूमत में क्या है वो भी मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ। जी, आपने वो तस्वीर देख ली है जो इस हुकूमत के आने से पहले की है। अब ये मनाज़र भी ज़रा मुलाहज़ा करें, ये इस हुकूमत की कारकर्दगी मेरे जैसे एक सफ़ेद पोश गरीब आदमी पर कैसे असरअंदाज हुई है। ये देखें, दुकान की कंडीशन देखें, इसमें क्या माल है, मैं शाम को बच्चों के लिए क्या लेके जाऊँ, क्या कमाऊँ और अपने बच्चों को क्या खिलाऊँ। मेरा मकसद ये नहीं है कि मैं किसी के आगे हाथ फैलाऊँ या मतलब कोई मेरी मदद करे, नहीं। मेरा मकसद ये है कि ये नाअहल हुकूमत जो है ये हम पर मुसल्लत हो गई एक अज़ाब की तरह। ये मवाजना करवा रहा हूँ पिछली हुकूमत का और इस हुकूमत का। ये दोनों तस्वीरों को दिखाने के बाद में एक छोटी सी वीडियो भी है जो मैं दिखाना चाहता हूँ, और मैं शर्मिंदा भी हूँ क्योंकि मैं पीटीआई का बहुत बड़ा सपोर्टर था और मैंने इसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया और इसकी कंपेन भी की अपने अजीज़ व क़रीब में, अपने मोहल्ले में, अपने गाँव में। और ये एक वीडियो भी है बाकायदा जो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे लगाई भी हुई है। देखें मैंने किस तरह इनको सपोर्ट किया। सपोर्ट तो वैसे मैंने काफ लीग को किया था और वो भी उसकी इत्तेहादी है, तो आज वोट देने के जो नताइज हैं वो भुगत रहा हूँ। और आगे से जो है इंशाल्लाह मेरे बाप की भी तौबा जो मैं इनको वोट दूं, क्योंकि जो इन्होंने सुहाने ख्वाब दिखाए थे वो उस ख्वाबों को पूरा करने के लिए इनमें सलाहियत ही नहीं है। ठीक है, इनमें वो गेट्स ही नहीं है कि ये हुकूमत कर सकें या इस मुल्क को संभाल सकें। जी, ये वीडियो आप देख रहे हैं ना जी, ये वो वीडियो है जब इनके इलेक्शन थे और कैंपेन के लिए मैं जो है भरपूर तरीके से हिस्सा ले रहा था इसकी जमात में। तो आगे एक छोटी सी वीडियो है जिसका जिक्र मैंने पहले किया है, वो भी आपके साथ शेयर करता चलो। तो ये एक छोटी सी वीडियो है, मैं एक प्रोग्राम देख रहा था, तो ये जनाब इसको आप खुद सुने, ये
کیا کیا رہے ہیں؟ یہ ہمارے وہ حکمران ہیں جو پڑھے لکھے ہیں، جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کر کیا رہے ہیں، ہم نے کرنا کیا ہے۔ یہ عمران خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں، سنیں ذرا۔ یہ بھی یاد رکھے گی کہ جو ترقی کی شرح 5.8 پر چھوڑ کر گئے تھے انہیں کرپٹ اور بے ایمان کہا گیا، اور جو ترقی کی شرح گراتے گراتے -0.4 پر لے آئے انہیں پارسائی کا دعویٰ رہا۔ تاریخ یہ بھی یاد رکھے گی کہ جب معیشت کا حجم 5.8 سے سکڑ کر -0.4 کی طرف جا رہا تھا تو قوم کو بتایا جا رہا تھا کہ معیشت درست سمت میں ہے۔ تاریخ یاد رکھے گی کہ اپنے دور میں 55 روپے چینی بیچنے والوں کو کرپٹ کہا جا رہا تھا، اور نوٹس لینے اور رپورٹیں بنوانے، تحقیقات کرانے کے باوجود چینی کو 140 روپے پر پہنچانے والے ایماندار رہے، یہاں تک کہ ٹماٹر مہنگے ہونے کو بھی گزشتہ حکومت کی غلطی کہا۔ تاریخ یاد رکھے گی کہ مہنگائی عذاب کی صورت عوام پر نافذ تھی، اور حکمران مہنگائی کم کرنے کی بجائے اس کے فوائد گنوا رہے تھے۔ چینی کتنی مہنگی ہے؟ 9% انفلیشن، تو کتنا فرق پڑ گیا 9% سے؟ اگر میں ایک چائے کے چمچ میں 100 دانے ڈالتا ہوں تو اگر 9 دانے کم ہو جائے تو کیا اپنی قوم اور اپنی بچوں کے لیے میری چینی مجھے کم میٹھی لگتی ہے؟ تاریخ یہ بھی یاد رکھے گی کہ ایک ایسی حکومت تھی جس نے کراچی سے حیدرآباد موٹر وے بنائی، راول پنڈی اور ملتان میں میٹرو بسز بنوائیں، لاہور میں اورنج لائن ٹرین لے کر آئے، جس حکومت نے بجلی کے نیلم جہلم منصوبے پر کام کیا، تربیلا منصوبے پر کام کیا، پورٹ قاسم کول پروجیکٹ پر کام کیا، شمسی توانائی کے منصوبے لگائے، دیامر بھاشا ڈیم کے لیے زمین خریدی، ملک سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا، 10,000 میگا واٹ بجلی بنائی، جس حکومت نے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کیے، ملک میں امن کی صورتحال بہتر کی، وہی حکومت راندہ درگاہ ٹھہری۔ 5 سال میں راول پنڈی اور ملتان میں میٹرو بنانے والی حکومت کرپٹ تھی، لیکن 6 ماہ کا وقت دے کر 3 سال میں ادھورا پشاور ریپڈ ٹرانسپورٹ منصوبہ چلانے والی حکومت ایماندار تھی۔ اس بات کے باوجود ایماندار تھی کہ پشاور بس منصوبے میں اربوں روپے کی بے ضابطگیوں کے الزام لگے، تحقیقات شروع ہوئی تو ایماندار حکومت تحقیقات رکوانے کے لیے عدالتوں میں چلی گئی۔ وہ پشاور کی جو BRT ہے وہ 17 ارب سے شروع ہوئی تھی، 117 ارب تک پہنچ گئی ہے۔ نیب ایکشن کیوں نہیں لیتا؟ صرف اس لیے ایکشن نہیں لیا گیا، یہ ایکشن نہیں لیا جا سکا کہ کچھ عدالتوں کے سٹے آرڈر ہیں۔ یاد رکھے گی کہ ملک کا ایسا وزیر خزانہ بھی آیا جو نغمے سن کر معیشت ٹھیک کرنا چاہتا تھا، ایک ایسا وزیر اعظم آیا تھا جو گاڑیاں، گائیں، بھینسیں اور مرغیاں بیچ کر معیشت چلانا چاہتا تھا۔ ہم نے دیسی مرغیوں کی، ہم نے ان کو انڈے دیں گے، بچے دیں گے، ہم اپنی غریب طبقے میں وہاں خواتین کو ان کے لیے مثلا گائے، بھینسیں، ان کے لیے اس طرح کی چیزیں دیں گے۔ ان کو خواتین کے لیے ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم ان کو 1 گائے، 1 بھینس، 3 بکریاں دیں گے تاکہ ان سے وہ اپنا گھر چلا سکے۔ تاریخ یاد رکھے گی کہ 12 کروڑ کی آبادی والے صوبے کا حکمران ایک ایسا شخص بنایا گیا تھا جو ابھی سیکھ رہا تھا۔ نہیں، اصل میں تھوڑا سا ٹرینڈ نہیں ہوں نا۔ تاریخ یاد رکھے گی کہ وزیر اعظم ملک کے حالات ٹھیک کرنے کی بجائے ان پر کڑھا کرتے تھے، اور اہلیہ کو بتانا پڑتا تھا کہ آپ وزیر اعظم ہیں، یہ حالات آپ نے ہی ٹھیک کرنے ہیں۔ کچھ ظلم ٹی وی پہ دیکھتا ہوں، غصہ چڑھتا ہے تو بشرا بیگم ساتھ ہوتی ہے، میں کہتا ہوں دیکھو یہ کتنا بڑا ظلم ہو رہا ہے، تو وہ کہتی ہیں آپ پرائم منسٹر ہیں۔ تاریخ یاد رکھے گی کہ ملکی روپے کی قدر گر رہی تھی، اور وزیر خزانہ کہہ رہا تھا کہ اس سے اسٹیٹ بینک کو سیکھنے کا موقع ملے گا۔ جب 152 تک جا رہا تھا دبا کے خریدتے ڈالر ہم مارکیٹ سے اور اپنے پاس رکھ لیتے، تو ایسی کیا بات تھی؟ تو اور جب جو اب 175 جا رہا ہے اس وقت وہی ڈالر بھیج دیتے۔ تو میرے نزدیک وہ خیر دیکھیں ہر چیز جو ہے وہ آدمی سیکھتا ہے، تو میرے خیال ہے ہم شور اسٹیٹ جو ہمارا اسٹیٹ بینک ہے اس میں کافی قابل لوگ بیٹھے ہیں، انہوں نے اس پہ سیکھا ہوگا اس سے۔ تو دوستو آپ نے یہ کلپ ملاحظہ کیا، اس میں یہ جو ہمارے اینکر ہیں علی حیدر صاحب یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ تاریخ یاد رکھے گی، تاریخ کیا یاد رکھے گی؟ ہم یاد رکھیں گے اور اپنے بچوں کو بتائیں گے کہ یار یہ حکمران آئے تھے جنہوں نے ہمارے بچوں کی روزی چھین لی، ہم سے سب کچھ چھین لیا، اور چینی، گھی، ہر چیز، یہاں تک کہ جو غریب بیچارہ جو میرے جیسا ایک مزدور طبقہ جو ہے کمانے والا 400-500، وہ بھی بمشکل شام کو بچوں کے لیے روٹی پوری کر رہا ہے۔ تو دوستو میرا مقصد یہ تھا کہ یہ کس طرح کے لوگ اللہ تعالیٰ نے ہم پر مسلط کر دیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے شر سے ہمیں محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے بچائے۔ مزید ایسی ہی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور براہ کرم ویڈیو کو لائک
اور شیئر بھی کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار بھی کریں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔